حسين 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 يا ابو فاضل يا عباس ضعن الهواشم وصل في كربلاء نزلوها للصبوخ يمهم فيها ابن الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله الحمد لله. آج ہماری مسجد امام النقی جعفر آباد میں مولانا صفی حیدر صاحب، مولانا صفدر حسین زیدی جونپوری صاحب اور مولانا تہذیب صاحب، مولانا نوشاد صاحب وغیرہ تشریف لائے ہیں ایک بہت اہم مہم کے لیے، جیسے احترام ممبر اور جشن ولا وغیرہ. اس مہم کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ آپ جب کوئی مجلس یا کوئی پروگرام یا کوئی محفل آپ کر رہے ہیں تو اس میں شاعر یا خطیب یا ذاکر ایسے کا انتخاب کریں جو خود مذہبی ہو اور جس میں کوئی نہ کوئی اسلام کا اور معصومین کا پیغام ہو. اور یہ بانیان مجلس کے لیے ضروری ہے کہ کسی ایسے ہی خطیب کا انتخاب کیا جائے، ذاکر کا انتخاب کیا جائے جو خود مذہبی ہو، دیندار ہو. اگر وہ خود مذہبی اور دیندار ہوگا تو پھر وہ آپ کو بھی مذہبی اور دیندار بنانے کی کوشش کرے گا اور اس کے ذریعے سے احترام ممبر باقی رہے گا. تو ماشاءاللہ الحمدللہ یہ تنظیم المکاتب اور علماء کرام کی جانب سے مہم ہے. انشاءاللہ اس مہم سے آپ ساتھ جڑیے تاکہ احترام ممبر اور ممبر کا تقدس باقی رہا جا سکے.